کی ایم کیم کو زندہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آئندہ الیکشن میں پاک سرزمین پارٹی مکمل کامیابی حاصل کرے گی. پاک سرزمین پارٹی کے رہنما مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ الطاف حسین جو ماضی کا حصہ بن چکے تھے اور کوما میں چلے گئے تھے, کچھ لوگ اسے زندہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کراچی شہر کا بیڑا غرق کرنے والوں کو اب عوام پہچان چکی ہے. اگر کراچی کے حالات کو بدلنا ہے تو الطاف حسین کو دفن کرنا ہوگا. ایم کیم الطاف حسین صاحب کی تھی, ہے اور ایم کیم انہی کی رہے گی. ہمیں الطاف حسین صاحب کو اور ایم کیم کو ساتھ اپنی اس مہاجر قوم کو اپنی عزت بحال کرنے کے لیے اس ایم کیم کو اور الطاف حسین صاحب کو ایک ساتھ پولیٹیکل دفن کرنا پڑے گا, جو کہ انشاءاللہ تعالی 2018 میں انشاءاللہ تعالی پولیٹیکلی ہم ان کو دفن کر دیں گے جب جا کر مہاجروں کی عزت بحال ہوگی. داؤدی بہرا برادری کے روحانی پیشوا سیدنا مفضل سیف الدین سے ملاقات کے بعد مصطفیٰ کمال نے انیس قائم خانی, آصف حسنین اور دیگر کے ہمراہ میڈیا سے بات چیت کے دوران مزید کہا کہ کے ایم سی کے 7,000 بزرگ آج بھی پینشن سے محروم ہیں, شہر کا کچرا اٹھانے میں کسی کو دلچسپی نہیں اور شہری پینے کے پانی سے محروم ہیں. جب ہی تو یہ حشر ہے, کچرا ہے, بیماریاں ہیں, پانی آ رہا ہے تو اس میں جو ہے وہ 90% فضلہ ملا ہوا ہے. سیوریج کا پانی گھر سے باہر نہیں جا رہا, بارش کا پانی گھر سے باہر نہیں جا رہا. آج ابھی آج کی رپورٹ ہے کہ 7,000 کے ایم سی کے ایسے بزرگ ہیں جن کو 4 مہینوں سے پینشن نہیں ملی ہے. مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ آئندہ انتخابات میں پی ایس پی مکمل کلین سویپ کرے گی. ہم نے سیدنا سے ملاقات میں ان کا شکریہ ادا کیا ہے اور امید ظاہر کی کہ وہ ہر سال کراچی تشریف لاتے رہیں گے.